बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह फरमाते हैं, मैंने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सीधे हाथ की उंगलियों पर तस्बीह पढ़ते हुए देखा है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह ने इस्लाम की बुनियाद पाकीज़गी और सफाई पर रखी है और जन्नत में वही शख्स दाखिल होगा जो पाक और साफ रहने वाला है। फरमाने हज़रत अली अलैहिस्सलाम, अपने मुर्दों की ज़ियारत करो क्योंकि वो तुम्हारी ज़ियारत से खुश होते हैं और तुम में से हर कोई अपने माँ बाप की कब्र पर उनसे हाजत तलब करे। हज़रत इमाम अली अलैहिस्सलाम कोफे के यतीम बच्चों से फरमाया करते थे कि अगर तुम्हें कोई यतीम होने का ताना दे तो उसे कहना मैं यतीम नहीं हूँ, मेरे बाप का नाम अली अलैहिस्सलाम इब्ने अबू तालिब अलैहिस्सलाम है। तालिब इल्म ज़रूर पढ़े, रोज़ सुबह 3 मरतबा पानी पर दम करें और उस पानी को पी लें। या रहीमो, या अलीमो, या हकीमो, या अल्लाह। इंशाल्लाह दिन ब दिन आपका दिमाग तेज़ होता जाएगा। अपने दोस्तों को भी शेयर करें। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम में से कोई जूता पहने तो दाएं पैर से शुरू करे और उतारे तो पहले बाएं पैर से उतारे। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कोई औरत 3 दिन या उससे ज्यादा का सफर बाप, भाई, बेटे, शोहर या दूसरे किसी महरम के बगैर ना करे। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कसरत से ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह पढ़ा करो क्योंकि ये जन्नत के खजानों में से एक खजाना है। तर्जमा, नहीं कोई बुराई से बचने की हिम्मत और नहीं नेकी करने की कुव्वत सिवाय अल्लाह की तौफीक और मदद से। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अकबा बिन आमिर रज़ी अल्लाह अन्हु को वसीयत करते हुए फरमाया, ए अकबा, जो तुमसे कटे उससे जुड़ो, जो तुम्हें ना दे उसे दो और जो तुम पर जुल्म करे उसे माफ़ कर दो। माँ बाप को साथ रखा नहीं जाता बल्कि माँ बाप के साथ रहा जाता है। जो लोग समझते हैं कि शादी के बाद माँ बाप को साथ रख के एहसान कर रहे हैं तो ये जान ले कि माँ बाप का कर्ज कभी नहीं उतार सकते। ये जो इतना सब कुछ है आपके पास, ये उनकी मेहनत की वजह से है। दुनिया में मोहब्बत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कब्र में दीदार मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, आखिरत में शिफायत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, पुल सिरात पर दामन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, हौज़े कौसर पर जाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, जन्नत में रफ़ाकत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। या अल्लाह, हम गुनहगारों की ये दुआ कबूल फरमा। चलाक तो अबलीस भी था, अगर वह ज़हीन होता तो शैतान ना बनता। जहानत जब चलाकी में बदलने लगे, इंसान शैतान बनने में ज़्यादा वक्त नहीं लेता। मौत के बाद की तकसीम, रूह मुल्कुल मौत ले जाएगा, माल वारिस ले जाएंगे, गोश्त कीड़े मकोड़े खा जाएंगे, हड्डियाँ मिट्टी खा जाएगी, नेकियां कर्जदार ले जाएंगे। ए बने आदम, कोशिश करना कि ईमान शैतान न ले जाए। जब तौबा बार बार टूट जाए तो तौबा टूटने की वजह देखनी चाहिए, माहौल तब्दील करना चाहिए और एक बार फिर नए अज़म के साथ तौबा करके ये सोचना चाहिए कि अल्लाह की रहमत अल्लाह की गज़ब पर गालिब है, मगर तौबा की उम्मीद पर गुनाह नहीं करना चाहिए। जो किसी का बुरा नहीं चाहते उनके साथ कोई बुरा नहीं कर सकता, ये मेरे रब का वादा है। जन्नत की दुआ, फरमाने मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिसने 3 मरतबा अल्लाह वजल से जन्नत का सवाल किया तो जन्नत दुआ करती है कि या वजल इसको जन्नत में दाखिल कर दे, और जिस शख्स ने 3 मरतबा दोज़ख से पनाह मांगी तो दोज़ख दुआ करती है कि या अज़वजल इसको दोज़ख से पनाह में रख। तुम्हारी सबसे बड़ी जीत पता है क्या है? तुम बदला ना लो, माफ़ कर दो उसे जिसने तुम्हें सबसे ज़्यादा तकलीफ़ दी है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने बयान किया कि एक साहिब बहुत ज़्यादा खाना खाया करते थे, फिर वो इस्लाम लाए तो कम खाने लगे
اس کا ذکر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا گیا تو آپ نے فرمایا کہ مومن ایک آنت میں کھاتا ہے اور کافر 7 آنتوں میں کھاتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حلال مال سے کیا گیا صدقہ ایک کھجور بھی ہو تو اللہ تعالیٰ دائیں ہاتھ سے قبول فرما کر اسے بڑھاتا رہتا ہے یہاں تک کہ وہ پہاڑ جتنا ہو جاتا ہے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ جب 2 آدمی ملتے ہیں تو پہلے کون سلام کرتا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ جو دونوں میں سے اللہ کے زیادہ قریب ہے۔ دنیا کی بہترین عورت، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کون سی عورت بہتر ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، وہ عورت سب سے بہتر ہے کہ جب شوہر اس کی طرف دیکھے تو وہ شوہر کو خوش کر دے، جب شوہر کسی کام کا حکم دے تو بجا آوری کرے اور شوہر کی مرضی کے خلاف اپنے جان و مال میں تصرف نہ کرے۔ جو شخص نماز کے بعد پہلو نہ بدلے اور فوراً تسبیح فاطمہ کی تلاوت شروع کر دے تو اس کو 1000 رکعتوں کا ثواب ملتا ہے۔ حضرت امام باقر علیہ السلام۔ حضرت رابعہ بصری رحمۃ اللہ علیہ سے کسی نے پوچھا کہ اللہ بندے سے کب راضی ہوتا ہے؟ فرمایا، جب بندہ مصیبت میں ویسی ہی خوشی محسوس کرے جیسی راحت میں کرتا ہے۔ مولانا علی علیہ السلام کا فرمان ہے، اگر شراب کا ایک قطرہ کسی دریا میں مل جائے اور اس دریا کا پانی مختلف راستوں سے ہو کر اس جگہ پہنچ جائے جہاں گھاس اگتی ہو اور وہ گھاس کوئی گھوڑا کھا لے تو میں علی علیہ السلام اس گھوڑے پر سواری کرنا بھی پسند نہیں کرتا۔ زندگی میں جو بھی کریں خلوص کے ساتھ کریں، وہ اپنے لیے ہو یا دوسروں کے لیے، ثمرات کی پرواہ کیے بنا کریں۔ آپ کا رب جل شانہ آپ کی جولی کو کبھی بھی خالی نہیں رکھے گا۔ اگر تم موت کی رفتار کو دیکھ لیتے تو امیدوں سے نفرت کرتے اور کبھی ان کو پورا کرنے میں مصروف نہ ہوتے۔ حضرت علی رضی اللہ۔ حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، والدین کے ساتھ نیکی کرنا اس بات کی دلیل ہے کہ بندے نے اپنے معبود کی معرفت حاصل کی ہے، اس لیے کہ کوئی بھی عبادت والدین کے ساتھ نیکی کرنے سے زیادہ خدا کو جلدی راضی نہیں کر سکتی ہے، چونکہ والدین کے حقوق اللہ پاک کے حقوق سے مشتق ہوئے ہیں۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، لوگوں سے تکلیف کو دور کر کے خود اٹھا لینا حقیقی صحابت ہے۔ امیر المومنین امام علی علیہ السلام نے فرمایا، جو زبان کو قید رکھتا ہے وہ بےشمانیوں سے محفوظ رہتا ہے۔ حضرت امام علی علیہ السلام نے فرمایا، قوت برداشت شان کو بلند کرتی ہے، صدقہ قبر کی گرمی کو دور کرتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بے شک کسی شخص کا صدقہ اس کی قبر سے گرمی کو دور کر دیتا ہے اور قیامت کے دن اپنے صدقے کے سائے میں ہوگا۔ محبت مصطفیٰ کے بنا بندہ کہیں بھی پہنچ جائے اللہ پاک تک نہیں پہنچ سکتا۔ حضرت علی رضی اللہ نے فرمایا، ہمیشہ اخلاق سے بات کرو کیونکہ انسان پر سب سے زیادہ مصیبتیں اس کی اپنی زبان کی وجہ سے آتی ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا میں تمہیں جہنمی لوگوں کے بارے میں نہ بتاؤں؟ ہر سخت مزاج، بد اخلاق اور تکبر کرنے والا جہنمی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، میرے ذکر کے لیے وقت نکالو، میں تمہارے کاموں میں برکت عطا کروں گا، ورنہ دنیاوی کاموں کی کثرت تم پر اس قدر مسلط کر ہوگی کہ تمہیں فرصت ہی نہ ہوگی اور سکون سے محروم ہوگے۔ عورت کو بس پیار والی زبانی سمجھ میں آتی ہے، پیار، عزت، نرمی اور محبت سے بول کے تو دیکھو، وہ اپنا سب کچھ قربان کر دے گی۔ حضرت امام علی علیہ السلام نے فرمایا، اے حارث ہمدانی، جو شخص مرتا ہے مجھ کو دیکھتا ہے، خواہ مومن ہو یا منافق۔ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آدمی اپنے اچھے اخلاق کی وجہ سے ان لوگوں کا مرتبہ پا لیتا ہے
جو راتوں کو عبادت کرتے ہیں، دن کو روزے رکھتے ہیں۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جنت میں ایک درخت ہے جس کے سائے میں ایک سوار 100 سال تک چل سکتا ہے اور پھر بھی اس کو طے نہ کر سکے گا۔ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب تک پھل پر سرخی نہ آ جائے انہیں بیچنے سے منع فرمایا ہے۔ انہوں نے بیان کیا کہ مراد یہ ہے کہ جب تک وہ پک کر سرخ نہ ہو جائے۔